قال رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن حجة لك او عليك. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قرآن تیرے حق میں حجت ہے یا تیرے خلاف حجت ہے. ارشاد نبوی علیہ السلام کا مفہوم یہ ہے کہ قرآن کریم قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں اور آگے پہنچانے والوں کے حق میں گواہی دے گا کہ انہوں نے میری قدر کی، اور پیٹھ پیچھے ڈالنے والوں کے خلاف گواہی دے گا کہ انہوں نے مجھے چھوڑے رکھا اور میری قدر نہیں کی.